जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आज भी इमरान खान साहब को रिलीफ नहीं मिल सका, लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने तोशा खाना का जो मुकदमा चलाया गया, जिस तरीके से वो मुकदमा चलाया गया, उस हवाले से क्या कहा, वो बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स है, मैं उसके ऊपर आता हूं। लेकिन सबसे पहले इस वक्त मैं आपको पाकिस्तान की सबसे बड़ी जो खबर है वो आपके साथ शेयर करूंगा, जो सबसे बड़ी स्टोरी है। आप पूछेंगे कि जनाब शायद कोई सियासी स्टोरी है, शायद किसी सियासी शख्सियत के हवाले से है, मियाँ साहब के हवाले से है, खान साहब के हवाले से है। नहीं, असल जो स्टोरी जो इस वक्त मुल्क में हो रहा है, जो अवाम के साथ हो रहा है, वो ये सामने है। आप देख सकते हैं बिजली जो है बिलों ने सार्फिन को दहला के रख दिया। 2 यूनिट का बिल 3,747 रुपए। जी हाँ जी, कराची में एक शख्स ने 2 यूनिट बिजली इस्तेमाल की और उसको जो बिल आया वो 3,747 रुपए, यानी एक यूनिट जो है फी यूनिट उसको 1,800 रुपए से ज्यादा की पड़ी फी यूनिट, और ये दुनिया की गालिबन महंगी तरीन बिजली बन गई। अब इसमें हो रहा क्या है, जो इन्होंने बिजली की कीमतों में इजाफा किया है, एडजस्टमेंट चार्जेस हैं, वो तमाम पिछले टैक्सेस वगैरह लगा के वो मौजूदा बिलों के साथ उनको भेजा जा रहा है। ये वो सारी कारकर्दगी है 16 महीने की जो पीडीएम की थी, पीपल्स पार्टी की थी, इत्तेहादी हुकूमत की थी। वो जो कानून साजियां करते रहे, वो जो कुछ करते रहे, उसका नतीजा, उसका जो भी समर है वो आज बिजली के बिलों की शक्ल में आपको, मुझको, पूरी कौम को मिल गया है और हमें उसकी कीमत भी अदा करनी पड़ रही है। ये होता है कि जब आपकी मौशी पॉलिसियों में मसाइल हों, मुल्क की मैशत में मसाइल हों, बहुत सारे मसाइल फॉरेन रिलेटेड भी हैं। फॉरेन रिलेटेड से मेरा मतलब है कि जिस तरह आईएमएफ के साथ हमारी डील वगैरह हुई, उसमें कहा गया उस वक्त भी कि ये जो डील की जा रही है इससे महंगाई का तूफान आएगा और उसके नतीजे में आम शख्स मुतासिर होगा। और इस वक्त आप सोशल मीडिया के ऊपर देख लें, इस वक्त आप मुख्तलिफ जगहों के ऊपर देख लें, मुख्तलिफ शहरों में देख लें, लोग बिजली के बिल उठा के एहतजाज कर रहे हैं, बिजली के बिलों के हवाले से कंप्लेन कर रहे हैं। ये पाकिस्तान की सबसे बड़ी स्टोरी, और ये बात सिर्फ बिजली के बिलों तक महदूद नहीं है, इसके साथ साथ दीगर जो चीजें, हर चीज की कीमत में इजाफा हो रहा है। इन्होंने कहा कि जी डॉलर आ गए हैं, और डॉलर साहब ने बड़ी मेहनत की थी, शहबाज शरीफ साहब ने कुछ स्पेशल बात की थी आईएमएफ वालों से, और वो 3 पेटियां आम की दी थी और 3 अरब डॉलर ले लिए थे। फिर एक वफ्द, आपको याद होगा, जिनीवा गया था, वहां से कहा गया कि जी 10 अरब डॉलर वहां पे भी दुनिया ने प्लेज कर दिए हैं। और ये वो सारी मौशी कामयाबियां हैं जिनका तसलसल हम रखना चाहते हैं, और जाने से पहले ये निगरानों के लिए कानून साजी भी कर गए कि ये पॉलिसियां चलती रहें, इसी किस्म की मौशी पॉलिसियां चलें, निगरानों को ये एक्स्ट्रा इख्तियारात भी हम दे रहे हैं। तो ये उन पॉलिसियों का नतीजा है जो इस वक्त बिजली के बिलों की शक्ल में आपके और मेरे सामने। अच्छा, अब ये बिजली के जो बिल ज्यादा आ रहे हैं उसकी वजह ये नहीं है कि आप बिजली ज्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं। जिस तरह पहले भी मैंने अर्ज की कि बिजली आप 2 यूनिट इस्तेमाल करें या 4 यूनिट इस्तेमाल करें, आपको हजारों में बिल आ सकता है। और उसकी वजह यह है कि जो पिछले चार्जेस हैं वो लगाए जा रहे हैं, 4 महीनों के एडजस्टमेंट जो चार्जेस हैं वो डाले जा रहे हैं, फ्यूल सरचार्ज डाला जा रहा है, उसके साथ साथ एडिशनल सरचार्ज और यूनिफॉर्म एडजस्टमेंट सेल्स टैक्स है वो भी डाला जा रहा है, इलेक्ट्रिसिटी पे जो ड्यूटी आयद है वो भी डाली जा रही है, और जिसकी वजह से दुगने बिल मौसूल हो रहे हैं लोगों को। तो ये इस पे डिपेंड नहीं कर रहा है कि मैं और आप कितनी बिजली इस्तेमाल कर रहे हैं, डिपेंड ये कर रहा है कि वो जो 4 महीनों के अंदर वो जो कानून साजियां करके गए, 4 महीनों के अंदर उन्होंने जो मैशत की हालत की और वो जो फैसले करके गए हैं, उसकी वजह से आज ये हालत है। अच्छा, जहां पे मईशत की ये हालत है, मुल्क की इकोनॉमी की ये हालत है, लेकिन सियासी तरजीहात क्या रही 16 माह के दौरान पीडीएम की हुकूमत की कि सियासी मुखालफिन को टारगेट करना है, उन पे मुकदमे बनाने हैं। ये आज भी इमरान खान साहब का मुकदमा चला इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर। ये सामने आप जियो की खबर देख सकते हैं, हेडलाइन है तोशा खाना में सजा मौतली की दरखास्त, ट्रायल कोर्ट ने जो किया वो गलत किया। जस्टिस आमिर फारूक साहब ने यह कहा कि ट्रायल कोर्ट में, यानी जिस तरीके से वो तोशा खाना का केस चलाया गया वो दुरुस्त तरीका नहीं था, वो गलत तरीका था, गलत तरीके से वो केस चलाया गया, जल्दी वो केस चलाया गया। लेकिन हम वो नहीं करेंगे, सबको सुनेंगे और वो गलती नहीं दोहराएंगे। ये एक्सप्रेस की खबर भी है, तोशा खाना केस जो ट्रायल कोर्ट ने किया वो हम नहीं करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये कहा, बुनियादी तौर पे वो ये कह रहे हैं कि ट्रायल कोर्ट ने बगैर सुने जल्दी जो है वो केस जिस तरीके से चलाया। और अब ये चीफ जस्टिस जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मोअज़्ज़ज़ जस्टिस जनाब आमिर फारूक साहब, वो ये फरमा रहे हैं
آج انہی کی عدالت میں توشہ خانہ کے حوالے سے جو عمران خان صاحب نے اپیل کی ہوئی ہے وہ سماعت وہیں پہ تھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر، لیکن وہاں پہ جو الیکشن کمیشن کے وکیل ہیں جو توشہ خانہ کے مقدمے کے اندر وہاں پہ کہتے تھے کہ ٹائم نہ دیا جائے، بس فیصلہ کیا جائے، وہ آج نہیں آئے۔ غالباً ان کو ڈی ہائیڈریشن ہو گئی، یہ بتایا وہاں پہ جسٹس عامر فاروق کیانی صاحب نے برہمی کا اظہار بھی کیا اور انہوں نے کہا کہ یہ کیا ہو رہا ہے، لیکن ہم آپ کو سنیں گے، ہم وہ نہیں کریں گے جو جج ہمایوں دلاور کی عدالت نے کیا کہ بغیر سنے جلدی میں عمران خان صاحب کے خلاف فیصلہ دے دیا۔ اس کے اوپر لطیف کھوسہ صاحب تھوڑے سے ناراض بھی ہوئے کہ وہ شخص 20 دن سے جیل میں پڑا ہے، آپ نے اس کو مزید جیل میں رکھنا ہے، اس کا فیصلہ سنایا جائے، لیکن سماعت جو ہے وہ پیر تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا، عرض کی تھی پچھلی دونوں اپنی ویڈیوز کے اندر کہ جو لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ جس دن سماعت ہوگی اس دن کوئی فیصلہ آ جائے گا، اب سپریم کورٹ نے کہہ دیا آج فیصلہ آ جائے گا، میں نے کہا اس میں جتنا طول ہو سکتا ہے وہ طول دیا جائے گا، لیکن مجھے یہ نہیں لگتا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے عمران خان کو ریلیف نہ ملے، اس لیے کہ اس مقدمے میں اتنے نقائص ہیں۔ آپ کسی بھی قانون دان سے بات کر لیں، ایون کہ وہاں پہ جو صحافی بیٹھے ہوتے ہیں، رپورٹرز بیٹھے ہوتے ہیں، آپ ان سے پوچھیں، وہ بھی کہتے ہیں کہ سامنے نظر آ رہا ہے کہ اس مقدمے کے اندر بہت سارے نقائص ہیں۔ تو یہ ہو نہیں سکتا کہ عدالت اس مقدمے کو اسی طریقے سے کہے کہ نہیں جی یہ ریلیف نہیں ملتا۔ اگر ریلیف نہیں ملتا تو پھر یہ ساری چیز اٹھ کے سپریم کورٹ میں جائے گی اور ایک ایک چیز کھلے گی کہ اس کیس کے اندر کیا ہوا، تو وہ مجھے ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا ہے۔ مجھے لگ رہا ہے کہ ڈیلے ہوگا، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ سے ہی خان صاحب کو اس مقدمے کے اندر ریلیف مل جائے گا۔ باقی اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر آج جب وکلا کی ٹیم باہر نکلی، پی ٹی آئی کے وکلا، عمران خان کے وکلا، لطیف کھوسہ صاحب بھی اس میں شامل تھے، وہ ایک لفٹ سے نیچے آ رہے تھے، غالباً تیسرے فلور سے پہلے فلور پہ آ رہے تھے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ہی، تو وہ جناب لفٹ بند ہو گئی، دوسرے فلور پہ آ کے وہ پھنس گئی۔ پھر اس کے اندر سے جناب وکلا جو ہے وہ خود ٹویٹس وغیرہ بھی کرتے رہے۔ نعیم حیدر پنجوتھا نے کہا کہ بار بار کال کر رہے ہیں لیکن انتظامیہ آدھے گھنٹے سے نہیں آ رہی، اب ہمارا سانس بند ہو رہا ہے۔ اندر سے پھر ایک صحافی نے ویڈیو وغیرہ بھی شیئر کی، پھر نعیم حیدر پنجوتھا نے کوٹ ٹویٹ کی کہ ہم ہائی کورٹ کی لفٹ میں پھنسے ہوئے ہیں، سانس بند ہو رہا ہے، ابھی تک کوئی بندہ نہیں آ رہا، اوپر سے لائٹ بھی بند کر دی گئی ہے۔ لیکن پھر 45 منٹ کے بعد ان لوگوں کو لفٹ سے نکال لیا گیا۔ اس کے اوپر اسلام آباد کی جو پولیس ہے انہوں نے بھی نعیم حیدر پنجوتھا کی ٹویٹ کے نیچے اپنا رسپانس بھی دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں لفٹ کی خرابی کا معاملہ، آئی سی سی پی او ڈاکٹر اکبر خان نے متعلقہ ایس پی کو لفٹ کی بحالی کے لیے احکامات جاری کر دی ہیں۔ متعلقہ ایس پی موقع پر موجود ہے۔ عمارت کی دیکھ بھال کی ذمہ داری پی ڈبلیو ڈی کو لفٹ کی بحالی کے لیے اطلاع کر دی گئی ہے۔ اسلام آباد پولیس ہر قسم کی معاونت کرے گی۔ تو انتظامیہ نے بھی پھر نوٹس وغیرہ لیا، پھر وہ جو لوگ تھے وہ آئے اور لفٹ سے وہ ریسکیو آپریشن ہوا، اور ابھی یہ نہیں پتا چلا کہ مقامی ہیروز تھے یا باہر سے آئے تھے، اس لیے کہ آج کل پاکستان میں کوئی بھی ریسکیو ہو تو وہ بحث عجیب سی شروع ہو جاتی ہے۔ پر اینی وے بڑی پریشان کن صورتحال ہے کہ آدھا گھنٹہ وہ لوگ اس میں پھنسے تھے، اور پھر اس کا ایک باقاعدہ میکنزم ہونا چاہیے۔ اتنی امپورٹنٹ عمارت ہے، یہ وہ لفٹ بھی ہو سکتی تھی جس میں معزز جج صاحبان جا رہے تھے یا کوئی اور شخصیت جا رہی تھی، تو وہاں پہ اندر ایسا عملہ موجود ہونا چاہیے لفٹ کے ساتھ جو ایسی صورت کے اندر کس طریقے سے ریسکیو کرنا ہے، جس طرح دنیا بھر میں اس کے ایک قواعد و ضوابط ہوتے ہیں کہ ان کو ایک پروٹوکولز ہوتے ہیں کہ اس کے تحت وہاں سے اس طرح ریسکیو کرنا ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں یہ مد نظر رکھنے کی ضرورت ہے۔ پر اینی اچھی خبر یہ ہے کہ عمران خان کے وکیل جو لفٹ میں پھنسے تھے، تو ایک طرف عمران خان جیل میں پھنسے ہوئے ہیں، یہاں پہ بھی لفٹ خراب ہوئی تو الیکشن کمیشن کے وکلا کی لفٹ خراب نہیں ہوئی۔ قسمت کا کھیل ہے۔ دیکھیں نا، یہ لفٹ تو کسی نے جان کے تھوڑا خراب کی ہوگی، لفٹ تو آپ کو پتا ہے وہ کوئی بھی خراب ہو سکتی ہے۔ تو وہ ادھر جو لفٹ خراب ہوئی وہ بھی عمران خان کے وکلا کی خراب ہوئی، اور بس وہ قسمت کی بات ہے۔ باقی وہاں پہ جو جب وہ سماعت کو ملتوی کیا گیا پیر تک، اور جج صاحبان کے جانے کے بعد غالباً وہاں پہ کوئی نعرے وغیرہ بھی لگائے گئے، کچھ وکلا کی جانب سے بینچ فکسنگ وغیرہ کے نعرے لگائے گئے، اس قسم کے نعرے لگائے گئے، جو میرے خیال میں obviously جو ہے کوئی حوصلہ افزا چیز نہیں ہے۔ عدالتوں کے اندر نعرے نہیں، عدالتوں کے اندر انصاف ہونا چاہیے۔ عدالتوں سے نہ ہمیں خبریں چاہیے، عدالتوں سے نہ ہمیں ٹکرز چاہیے، نہ نعرے چاہیے۔ بنیادی کام تو عدالتوں کا انصاف فراہم کرنا ہے، تو عدالتوں سے جو فیصلے آتے ہیں وہ بولتے ہیں۔ دوسری جانب شاہ محمود قریشی صاحب کا 4 روزہ جسمانی ریمانڈ مکمل ہوا تھا۔ ان کو خصوصی عدالت میں وہ جو آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت عدالت بنی ہے اس عدالت میں پیش کیا گیا۔ اب مزید 3 روزہ ریمانڈ کے اوپر ان کو
دے دیا گیا ہے, FIA کے حوالے کر دیا گیا ہے, تحقیقات ہو رہی ہیں سائفر کے معاملے پہ. یہ ویسے تو یہ جو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ ہے یہ کوئی 100 سال پرانا قانون ہے, پاکستان کو بھی بنے ہوئے 75 سال ہو گئے. ایک وکیل کی میں ٹویٹ بھی دیکھ رہا تھا, وہ انہوں نے یہ لکھا ہوا ہے کہ آج تک پاکستان کے اندر اس قانون کے تحت کوئی خاص عدالت نہیں بنائی گئی, لیکن یہ بھی ہم نے دیکھ لیا کہ اس دور کے اندر جناب یہ پھر ایک خاص عدالت بھی بنی ہے. یہ بھی PDM کی قانون سازی ہے, پیپلز پارٹی کی قانون سازی ہے, نون لیگ کی قانون سازی ہے. تو یقیناً یہ جو کچھ بھی ہوگا آئین, قانون اور جمہوریت کے عین اصولوں کے مطابق ہی ہوا ہوگا. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو سو مچ.